ریلوے ملازمین اپنے ہی محکمہ میں چوریاں کرنے لگے۔ ریلوے پولیس نے دو ملازمین کو رنگے ہاتھوں دھر لیا۔ ایس ایس پی ریلوے پولیس ملک محمد عتیق نے بتایا کہ دونوں ملزموں سے قیمتی سامان برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پولیس کو بر وقت اطلاع ملنے پر کارروائی کی گئی اور یہ جو گاڑی ہے وہ بھی برآمد کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریلوے کے الیکٹرک پول تھے جس کا میں ابھی ذکر کر چکا ہوں، وہ تقریباً 14 کے قریب ہیں جو اس میں لوڈ تھے اور چوری کیے گئے تھے، اس کو بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ ملک محمد عتیق نے مزید بتایا کہ ریلوے پولیس تنصیبات اور قیمتی سامان کی حفاظت کر رہی ہے۔ چوروں کے خلاف کارروائی کے لیے اسپیشل ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی ہیں۔ کیمرامین محمد بلال کے ساتھ رانا فہد، لاہور نیوز۔